ਇੱਕ ਨਾਸਰ ਸਹੀ ਦਵਾਨ ਸਲੀਮ ਰਜ਼ਾ ਭਿਡਵਾਲ ਬਣੇ ਆਇਆ ਹੰਦਾ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜੀ ਆਹ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਓ ਅੱਤਾ ਦੇ ਨਵੀਂ ਬੰਦਾ ਸੀ ਅਸਾ ਦਾ ਯਾਸਰ ਪਾਕੋ ਅਬੂ ਬਕਰ ਵਾ ਹਜਰਾ ਜ਼ਿਲਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ੀ ਆਹ ਨਾ ਖੁਸ਼ਾਂ ਵਾਲੇ ਪਰਾਣੇ ਆਓ ਵਾ ਵਾਲਾ ਆ ਜਾਓ ਆਹ ਆਇਆ ਬੱਟੀ ਆ ਲਾਲਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਿਦਰੋ سردار اختر خان بلوچ چودھری نوید احمد بلوچ
چودھری نوید احمد ورے ون مین ون مین اے ایوان ہے اے ایوان ہے اے ایوان ہے خوش آمد نہیں ایوان تہاڈا مہمان ہے زوردار تاڑی ہونی چاہی دی ہے جی چودھ خوش ہو کے مملک 2000 روپے حوصلہ افزائی عزت افزائی دے شکر گزار واہ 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 بھڑوال واہ کیا بات آہا سردار اختر خان ملوز ملک ناصر سید آوان آئے ہوئے آوان آئے آبادی سونا لیا آجا آجا چودھری نوید احمد ورے سردار اختر خان ہن بڑا جائے کچھلا آئے ہوئے ہائے ملک ماما ناصر فضیل کچھلا نواب دا جد ضلع سرگوتا محسن ہمارے ساتھ بڑا حادثہ ہوا ہم رک گئے ہمارا زمانہ گزر گیا آئے ہائے ہائے کیا بات ہے فیصل پریز بھٹی ہر مین ہوئے اوئے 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 او خوشابی اوئے خوشابی آجا آجا ہن آجا ہاں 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 آیا بھٹیا آیا بھٹیا محمد ابو بکر والی بال دے توجہ پہلی پہلی گیم آئے اور آئے جہائے کیا بات ہے چودھری نوید احمد ورے کام ملاک اللہ اور انصاف ملاک اللہ میں پرفارم ماشاءاللہ ملک محمد طیب کھچی آو جی کھچی صاحب دار بسور چودھری عبد الباسط سردار اختر خان ورے جہائے آئے ہائے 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 تھوڑا بھائی جگوال والے تو سبھی جان پاؤ آئے ہائے آئے ہائے آئے ہائے آئے ہائے بڑے چا بڑے چا خوشا والے آئے ہائے آئے پھٹیا او پھٹیا چودھری ہاں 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 یہ کوئی ضروری تو نہیں جو تیری آمد ہے تیرا خوشا ماشاءاللہ ویری گڈ چودھری عبد الباسط آئے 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 ملک سلیم رضا بھڑوال ملک سلیم رضا بھڑوال چودھری نوید احمد ورے آئے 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 نہیں ہے یار خوشاب والا نے چودھری فیصل پرویز بھٹی ناصر سعید آباد آئے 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 ابھٹی ہوئے ماشاءاللہ بھائی کیا بات ہے آئے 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 بڑوال صاحب ہو بلوچو چودھری نوید احمد ورے آئے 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 خوش آمد نہیں بھٹی توڑا مہمان ہے زوردار تاڑی ہونی چاہی دی آؤ جی بھٹی صاحب ہو آ بھائی چٹی ہوٹل ہے دعا دوست آئے فیصل پرویز دے نام دے نال جتھوں کھیڈنا پٹی